अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों क्या हाल है? ओए होए होए होए, 2026 रुखसत हो रहा है। सर जी, साल आते जाते रहेंगे, फिक्र माकावा। सुबह होती है, शाम होती है, ज़िंदगी यूं ही तमाम होती है। करोड़ों अरबों सालों से ये जनाब ज़िंदगी चल रही है और लोग मर रहे हैं और नए बच्चे पैदा हो रहे हैं, पुराने जा रहे हैं, नए आ रहे हैं, पुराने दरख्त जा रहे हैं, नए आ रहे हैं। ते जनाब अली दुनिया में ये है। और मोहब्बत करने वाले कम ना होंगे तेरी महफिल में, लेकिन हम ना होंगे। तो इसका फ़िक्र नहीं करना चाहिए, किसी को भी नहीं करना चाहिए, मरने वाले को। हम मुसलमानों को तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। ठीक है, हम अपने प्यारों से मिलेंगे। हम हमारे तो अकीदा ही वो बड़ा जो आसमानी मज़ाहिब हैं, जो मसीह हैं और जो यहूदी हैं और जो मुसलमान हैं, ये आसमानी मज़ाहिब का तो कंसेप्ट ही यही कि हम अगले जान अपने अल्लाह से मिलेंगे और सारा। तो इसलिए हंसी खुशी ये सारा जनाब, जैसे ये साल जा रहा है ना, हम हंसी खुशी जा उसको अलविदा कहेंगे। अलविदा 2024, अलविदा। और हम तालियां बजा रहे होंगे, रात 12 बजे ही है। वन, वो नहीं, वो क्या 10 से करते हैं। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1 3 बिचों निकल गया। अच्छा, तो आप इसी तरह हंसी खुशी से रहें। सर जी, अभी मेरे सामने इंटरव्यू लगा हुआ है उसका, एजाजुल हक साहब। एजाजुल हक को जानते हैं ना, ज़ियाउल हक दा मुंडा। हाँ जी, वो भी कदी इधर ते कदी इधर, उन्होंने समझ नहीं आती मैं की करा। तो उससे वो लड़की सवाल पूछ रही है कि आप इमरान खान में शामिल हुए थे तो फिर बाद में निकल गए। तो उसने कहा जी बिल्कुल मैं शामिल हुआ था। 9 मई के साथ, 9 मई के बाद इमरान खान के साथ चलना मुमकिन नहीं है, ये उसने कह दिए। और यही मैं अपने सारे दोस्तों को कहता हूँ। हमारे दोस्त हैं ना, जैसे वकील, सारे ही मेरे पीटीआई के सारे ही वकील, हम एक दूसरे को जानते हैं, नून लीग वाले को जानते हैं, सबको जानते हैं। तो मैं ये कहता हूँ, अब एक बहुत बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है इमरान खान के खिलाफ। बहुत बड़ी बड़ी सज़ाएं हो रही हैं। आप पीटीआई से अपना रास्ता अलहदा कर लें, जैसे इसने किया है, एजाजुल हक ने किया है। इसने तो अपनी पार्टी मर्ज कर दी थी, आपको पता है? हाँ जी। और इसलिए इसको जनाब अली उसने कहा जी कि मैं अब इमरान खान के साथ नहीं चल सकता। 9 मई के साथ, 9 मई के बाद कोई भी जी होश बंदा नहीं चलेगा सर। मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ, जो भी उसकी हिमायत करेगा, इमरान खान जो है उसको अपने मतलब के लिए उसका इस्तेमाल करेगा। कहते हैं इमरान खान टिश्यू पेपर की तरह लोगों को इस्तेमाल करके ना ऐसे करके फेंक देता है ओ उधर नीचे, और वो बंदा हैरान हो जाता है कि यार मैं, जैसे जवेद हाशमी को फेंका, जैसे जहांगीर तरीन को फेंका, जैसे अलीम खान को फेंका, जैसे सबको फेंका। वो तो जनाब अली वो चाह रहा था, पहले तो जनाब इतनी तारीफ़ें जवेद उसकी कर रहा था, जवेद हाशमी की, और बाद में मुकर गया बिल्कुल। उन पैरों ते इंज करके फिर गया। ठीक। अच्छा जी, आगे हैं जी हनीफ अब्बासी साहब। कह रहे हैं कि फ़ौज और पाकिस्तान पर हमला करने वाले के साथ किसी किस्म की कोई रियायत नहीं करनी चाहिए। ये बिल्कुल वो ठीक बात कर रहे हैं। आज मैं एक मजलिस में बैठा था, वहाँ हमारे एक आर्मी के दोस्त भी बैठे थे। यकीन करें वो इतने जज्बाती हो गए कि रोने वाले हो गए किस्म के, कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ इतना जहरीला प्रोपेगंडा ये कर रही है ये जमात, इनको शर्म नहीं आती। आज हमारी इधर पाक फ़ौज है, इनकी जगह अगर किसी और मुल्क की फ़ौज आ गई तो फिर हम जाएंगे कहाँ सर? अपनी फ़ौज को तनकीद करके हम कहाँ जाएंगे? हम बेजारो मददगार हो जाएंगे, हमें फतह करना आसान हो जाएगा, हमारे ऊपर कोई और, हम गुलाम हो जाएंगे यकदम सारे के सारे। इसलिए
پاک فوج کو ہمیشہ انکریج کرو. پاک فوج کبھی ملک کا برا نہیں سوچے گی، یہ ذہن میں رکھ لیں. ہمارے سیاستدان تو کہتے ہیں نا کہ پاکستان کھپے تے نہ کھپے تو یہ تو وہ، تو ہماری پاک فوج ایک ذہن میں رکھ لیں، وہ کبھی بھی اسلام کے خلاف اور پاکستان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں کرے گی، جو مرضی ہو جائے. وہ کہتے ہیں جی مارشل لا بھی لگ جائے نا، یہ پاکستان کے خلاف نہیں ہوگا. جیسے عمران نے ماحول بنا دیا کہ آئیں طالبان آئیں میری مدد کو، ان کو میں نے بسایا ہے، امریکہ میری مدد کو آئے. ٹھیک ہے نا، یہی کہہ رہا ہے نا عمران. وہ کہتا ہے جی میں مرن لگا نا تو میں جیسے وہ کہتے ہیں جی سریکی میں ہے کہ گدڑ مار رہا سی تو انہیں کہ مینو بچاؤ بچاؤ تو انہوں وڈی خبر دیاں. انہیں کہ کی وڈی خبر؟ انہیں کہ جی مینو اگر تسی نہ بچان دے تو میں مر جانا سی. ٹھیک ہے، تو قیامت آ جانی سی، تو میں مر گیا تو سمجھو قیامت آ گئی نا، میرے واسطے تو آ گئی. تو عمران نے یہی سوچا ہوا ہے کہ اگر میں مر رہا ہوں نا تو میرے لیے قیامت ہے، پاکستان رہے یا نہ رہے. اس کے اپنے وہ نعرہ لگاتے ہیں یار، پاکستان ہے تو عمران ہے تو پاکستان ہے، عمران نہیں ہے تو پاکستان نہ سے. وہ کہتے ہیں، یہ ان کے سوشل میڈیا والے کہتے ہیں. ابھی جو شہباز گل نے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی تھی، اس کے مقابلے میں جو شہباز گل نے اور عادل راجہ نے کومینٹس دیے تھے وہ قابل شرم ہے. ان کو ذرا لحاظ نہیں. عادل راجہ نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ جناب وہ اس کو آرمی سے سزا بھی ہوئی آپ کو پتہ ہے نا، کہ جناب 70% فوج جو ہے نا وہ عاصم منیر کے خلاف ہے. اور بھائی ہم عاصم منیر کو اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں، وہ ہماری پاک فوج کا سربراہ ہے، ہمارا اس سے اور کوئی رشتہ نہیں ہے. ہم اس کے اس لیے پیار کرتے ہیں، اس لیے آئی لو یو کہتے ہیں عاصم منیر صاحب کو کہ وہ پاک فوج کا سربراہ ہے اور پاک فوج پاکستان کے دفاع کے لیے اپنی تن من دھن قربان کرنے کو تیار ہے. ہمارا ورنہ کیا ان سے تعلق ہے. یہ ہوا ہے جی. ایک اور بڑی خبر آپ کو بتا دوں، یہ عمران خان کی وہ چل رہی ہے جی مہم کہ زر مبادلہ نہ بھیجو. تو اس کا جواب پتہ کیا ہے؟ دسمبر میں اب تک کی سب سے زیادہ ریمیٹنس اور زر مبادلہ بیرون ملک سے آیا ہے. یہ مبارکباد کے مستحق ہیں آپ لوگ سارے. سب سے زیادہ آیا ہے. پچھلے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں. 32 بلین سے بھی زیادہ آیا ہے. پچھلا ریکارڈ 32 بلین کا تھا نومبر کا، دسمبر کا 32 بلین سے بھی بلین ڈالر سے بھی زیادہ آیا ہے. تبھی تو ڈالر ایسے کھڑا ہے پکڑ کے جکڑا ہوا ہے. جو سارا اوپر کیا تھا عمران کر کے گیا تھا. 65 روپے پٹرول عمران خان کر کے گیا تھا. سب پتہ ہی آپ کو، سارا پتہ ہی ہے. نواز شریف صاحب کو تو ہم کہتے ہیں کہ جی اس کی 20 اور 17 کی قیمتوں کا مقابلہ کرو مانی مینٹل سے، آپ کو لگ پتہ جائے گا سارا. ٹھیک ہے، اور یہ صورتحال ہے. تو اس کے بعد جناب علی گھومتی چائے ہوگی. آپ تمام دوست ہمارے مبارکباد جو دے رہے ہیں، وہ برتھ ڈے کی بھی گفٹ وغیرہ بھیج رہے ہیں، مبارکبادیں دے رہے ہیں. میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اب میں واقعی سوچ رہا ہوں کہ آپ سب لوگ میرے سامنے ہو نا، میں سب کو گفٹ دوں. 8 جنوری کا میں سب کو گفٹ دوں. اور سارے بزرگوں کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑا خوشی کی چیزیں جو ہوتی ہیں نا، آپ نوافل پڑھیں، آپ شکرانہ ادا کریں، آپ نمازیں پڑھیں، آپ صدقے کریں، خیرات کریں، گفٹ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندگی دی ہے. ٹھیک ہے، اب میں 65 سال کا ہو جاؤں گا 8 جنوری کو. اللہ کا شکر ہے، لاکھ شکر ہے جناب. ہم آپ کے سامنے باتیں کر رہے ہیں، زبان چل رہی ہے، ہاتھ چل رہے ہیں، آنکھیں آپ کو دیکھ رہی ہیں. یہ اللہ کا تھوڑا شکر ہے؟ لاکھ شکر ہے میرے مولا، تیرا لاکھ شکر ہے. تو جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ہمارے والدین کو اعلیٰ عطا فرما. اور کوئی کہہ رہے ایسی سر جی سال مکن لگے تو کسی نے میرے کو معافی نہیں مانگی. اور سر ہم مانگ لیتے ہیں. ویسے معافی تو بھائی ہر وقت مانگنی چاہیے نا کسی سے بھی. تو چلے ہم آپ سے مانگ لیتے ہیں، اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو سانو معاف کر دیو. اور چینل سبسکرائب کریں سر،
بڑا اہم خبر ہے، کریں. اور جو ہمارے گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں، ان کے لیے ہم ویڈیو بنا رہے ہیں. اور واٹس ایپ پہ رابطہ کریں 0300472572. منصف اوان ایڈوکیٹ، سپریم کورٹ. اللہ حافظ.